وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. محترم ناظرین، آج ہماری گفتگو کا عنوان ہے زندگی کا مقصد. ناظرین، اللہ رب العالمین نے ہمیں کیوں اس دنیا میں پیدا کیا، ہماری زندگی کا کیا مقصد ہے؟ یہ دنیا کا وہ سوال ہے جس کا جواب سائنس کے پاس نہیں ہے، جس کا جواب دنیا کے بڑے بڑے عقل مندوں کے پاس نہیں ہے، جس کا جواب اس دور کے دانشوروں کے پاس نہیں ہے. اس کا جواب اگر ہے تو اس مالک کے پاس اور اس خالق کے پاس ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا کیا ہے. ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے سورہ زاریات میں فرمایا، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنات کو اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے اور اپنی توحید کے لیے پیدا کیا. ناظرین کرام، دنیا کی ہر مخلوق اپنے مقصد تخلیق کو جانتی اور پہچانتی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں، یہ بلند و بالا پہاڑ، یہ درخت، یہ چرند، یہ پرند، کیا ان کو اپنی زندگی کا مقصد نہیں معلوم؟ یہ تمام چیزیں اپنی زندگی کے مقصد سے آشنا ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں کہتا ہے، وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. کائنات کی ہر چیز اللہ رب العالمین کی تسبیح بیان کرتی ہے، مگر ہمارے پاس وہ کان نہیں ہیں کہ ہم ان کی تسبیح کو سن سکیں. ناظرین کرام، قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے مختلف سورتوں کے نام جانوروں کے نام پہ رکھے ہیں. سورۃ البقرہ ہے گائے کے نام پر، سورۃ العنکبوت ہے مکڑی کے نام پر، سورۃ النمل ہے چیونٹی کے نام پر، سورۃ النحل ہے شہد کی مکھی کے نام پر. آپ کیا جانتے ہیں کہ ان سورتوں کے نام اللہ تعالیٰ نے ان جانوروں کے نام پر کیوں رکھے ہیں؟ حقیقت میں اللہ رب العالمین نے ان سورتوں کے نام، ان جانوروں کے نام پہ رکھ کے ہمیں اور آپ کو یہ پیغام دیا ہے کہ میرے بندوں، یہ بے زبان چیزیں، یہ جانور، یہ حیوانات بھی اپنی مقصد تخلیق کو پہچانتے ہیں. نہیں پہچانتے ہو تو تم اپنی زندگی کے مقصد کو نہیں پہچانتے ہو. ناظرین کرام، سلیمان علیہ السلام اللہ کے بڑے جلیل القدر پیغمبر تھے. رب العالمین نے انہیں بڑی غیر معمولی سلطنت اور حکومت عطا فرمائی تھی. وہ پرندوں کی بولیوں کو سمجھا کرتے تھے، ہوائیں ان کے کنٹرول میں تھیں، جنات ان کے قابو میں تھے. حضرت سلیمان علیہ السلام ایک مرتبہ اپنے پورے لاؤ لشکر کے ساتھ جا رہے تھے. جب پرندوں کی ٹولیوں کو شمار کرنے لگے اور دیکھنے لگے تو انہیں ہدہد نظر نہیں آیا. کہنے لگے، مالی لا ار الہدہد، کیا بات ہے، ہدہد نظر نہیں آ رہا ہے، ام کان من الغائبین، کہیں غائب ہو گیا ہے. ناظرین کرام، اس سے ایک سبق ملا. بہترین مینیجر وہ ہے جسے اپنے مینجمنٹ کی تمام چیزوں کا علم ہو، جو ہر چیز پر بڑی باریک نظر رکھتا ہو. حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے پرندوں کے اوپر بھی حکومت دی تھی، تو ان کے کنٹرول میں جتنے پرندے تھے ان کا حساب و کتاب وہ رکھتے تھے. ایک ہدہد نظر نہیں آیا، فوراً حضرت سلیمان علیہ السلام سمجھ گئے اور کہنے لگے، کہاں گیا ہدہد؟ کہنے لگے، لَأُعَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا أَوْ لَيَأْتِيَنِّي بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ. ہدہد کہاں گیا ہے؟ وہ اپنے غیر موجودگی کا، اپنے حاضر نہ ہونے کا کوئی معقول بہانہ اور عذر بتائے، ورنہ میں اسے بہت سخت سزا دوں گا. قرآن کہتا ہے، فَمَكَسَ غَيْرَ بَعِيدٍ، تھوڑی ہی دیر کے بعد ہدہد یہ چلا آیا، ہدہد نام کا وہ پرندہ چلا آیا اور اس نے آ کر کہا، اِنِّي أَحَطُّ بِمَا لَمْ تُحِطْ بِهِ وَجِئْتُكَ مِنْ سَبْعٍ بِنَبَإٍ يَقِينٍ. اے سلیمان، میں وہ خبر لایا ہوں جس کا آپ کو بھی علم نہیں ہے. اللہ کے پیغمبر سلیمان علیہ السلام سے ایک پرندہ کہہ رہا ہے کہ اے سلیمان، میں وہ جانتا ہوں جو آپ نہیں جانتے، اور میں ملک کے سبا سے ایک بڑی عجیب و غریب خبر لایا ہوں، ایک یقینی خبر لایا ہوں. انی وجدت امرأة تملکہم، میں نے دیکھا کہ ملک کے سبا کے اوپر ایک عورت کی حکومت ہے، ایک عورت حکومت کر رہی ہے. ناظرین، اس سے ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ پرندے کی نظر میں بھی عورت کی حکومت یہ اچھی چیز نہیں ہے. پرندے نے بھی عورت کی حکومت کو حیرت اور عجیب و غریب نظروں سے دیکھا، گویا پرندے کو بھی منظور نہیں ہے عورت کی حکومت. عورت گھر کی رانی ہے، عورت امور خانہ داری کی ماہر ہے، عورت کا کام حکومت کرنا نہیں ہے. قرآن کریم کی اس آیت سے بھی یہ بات ثابت ہوتی ہے. تو ہدہد کہتا ہے، انی وجدت امرأة تملکہم، میں نے دیکھا کہ ملک سبا پر ایک عورت حکومت کر رہی ہے. وَأُوتِيَتْ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ، اور اللہ تعالیٰ نے اس عورت کو بہت کچھ دیا ہے.
بہت بڑی اس کی سلطنت ہے، ولہا عرش عظیم، اور اس عورت کا تخت بڑا عالی شان ہے۔ اس کے بعد ہدہد کہتا ہے وجدتھا وقومھا یسجدون للشمس من دون اللہ، میں نے دیکھا کہ وہ عورت اور اس کی قوم کے لوگ سورج کے آگے سجدہ کر رہے ہیں، اللہ کو چھوڑ کے سورج کے آگے سجدہ کر رہے ہیں۔ وزین لہم الشیطان اعمالہم، اور شیطان نے ان کے عمل کو ایسا مزین کر دیا ہے کہ انہیں ہوش نہیں ہے، اور شیطان نے انہیں شرک میں مبتلا کر رکھا ہے۔ ناظرین آپ دیکھیں کہ ایک پرندے کو بھی معلوم ہے کہ سجدہ سورج کے آگے نہیں کرنا ہے، سجدہ اللہ کے آگے کرنا ہے۔ رب العالمین نے اپنی توحید کا یہ جذبہ کائنات کی ہر چیز میں رکھا ہے، پرندوں میں بھی رکھا ہے۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، بخاری کی روایت ہے، کنا نسم و تسبیح الطعام، ہم اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھانا کھایا کرتے تھے، کھانے سے تسبیح کی آواز آیا کرتی تھی، کھانے سے تسبیح کی آواز آیا کرتی، کھانا بھی اللہ کی تسبیح کرتا ہے۔ کتنا ناشکرا ہے یہ انسان، کتنا بغیرت ہے یہ انسان کہ اس کے پاس عقل بھی ہے، خرد بھی ہے، ہوش بھی ہے، شعور بھی ہے، پھر بھی اپنے مالک کی عبادت سے دور ہے، اپنے مالک کی توحید سے دور ہے۔ ناظرین کرام، ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا عبادت ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عبادت کا کیا مطلب ہے؟ کیا عبادت کا یہ مطلب ہے کہ ہم 24 گھنٹے اللہ کی عبادت کریں، نماز پڑھتے رہیں؟ اگر ایک نمازی انسان کے شیڈیول پر بھی غور کیا جائے تو 5 ٹائم کی نماز میں 24 گھنٹے میں اگر 8 گھنٹے سونے کے نکال دیے جائیں تو اس کے بعد ایسا تو نہیں ہے کہ 16 گھنٹے آدمی اللہ کی عبادت ہی کرتا رہتا ہے، 4 گھنٹے 3 گھنٹے اگر مان لیا جائے 5 ٹائم کی نمازوں میں 3 گھنٹے اللہ کی عبادت کرتا ہے، تو پھر اس کا کیا مطلب ہے کہ ہم نے تمہیں اس لیے پیدا کیا کہ تم ہماری عبادت کرو؟ ناظرین، اگر اللہ رب العالمین کی رضا کے مطابق، اس کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اگر انسان زندگی گزارے، انسان کھانا کھائے، انسان سفر کرے، انسان تجارت کرے، انسان شادی کرے، انسان رشتہ داری کرے، تو یہ تمام چیزیں عبادت ہیں، یہ تمام چیزیں عبادت ہے۔ انسان کا بیوی سے تعلق قائم کرنا عبادت ہے، انسان کا کاروبار کرنا عبادت ہے، انسان کا سونا عبادت ہے۔ بخاری شریف کی روایت ہے، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت معاذ ابن جبل سے کہتے ہیں، احتسب نومتی کما احتسب قومتی، میں اپنی نیند کو بھی باعث ثواب سمجھتا ہوں، جیسے میں اپنے قیام کو، اپنی تہجد کی نماز سے میں ثواب کی امید رکھتا ہوں، اپنے سونے سے بھی میں ثواب کی امید رکھتا ہوں۔ ناظرین کرام، بیوی بچوں کی ضرورتوں کو پورا کرنا اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق، یہ بھی ثواب کا کام ہے، اس میں بھی عبادت ہے۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، دینار انفقتہ فی سبیل اللہ، ایک دینار اگر اللہ کی راہ میں آدمی خرچ کرتا ہے، وہ دینار انفقتہ، اور ایک دینار کسی گردن کو چھوڑانے میں، کسی غلام کو آزاد کرنے میں خرچ کرتا ہے، وہ دینار انفقتہ علی اہلک، اور ایک دینار آدمی اپنی فیملی کے اوپر، اپنے پریوار کے اوپر، اپنے بچوں کے اوپر خرچ کرتا ہے، اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں افضلہا، اس میں سب سے افضل، سب سے بہترین وہ دینار ہے، سب سے زیادہ ثواب اس دینار پر ملے گا جو انسان اپنی فیملی کے اوپر خرچ کرے گا۔ ناظرین کرام، ہماری شریعت ہمیں یہ تعلیم نہیں دیتی کہ ہم دنیا سے کنارہ کش ہو جائیں، کسی پہاڑ کی گفا میں چلے جائیں، کسی جنگل میں چلے جائیں اور اللہ کی عبادت کریں، یہ بالکل قطعی اسلامی طرز زندگی نہیں ہے۔ آپ دیکھیں، حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے مشہور انصاری صحابی ہیں، ان کے مہاجر دوست تھے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ اپنے ساتھی حضرت ابو دردا سے ملنے کے لیے آئے۔ حضرت ابو دردا کی بیوی، ان کی اہلیہ ام دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بڑے میلے کچیلے کپڑے پہنی تھیں اور ان کے بال بڑے پراگندہ تھے۔ یہ واقعہ اس وقت کا ہے جب پردے کا حکم نازل نہیں ہوا تھا اور صحابہ اور صحابیات ایک دوسرے کو دیکھا کرتے تھے۔ حضرت سلمان فارسی نے دیکھا اپنے دوست کی بیوی کو کہ وہ بڑے میلے کچیلے کپڑے پہنی اور بڑی عجیب و غریب ان کی حالت بنی ہے، تو پوچھا کہ کیا بات ہے ام دردا، آپ اس طریقے کی حالت آپ نے کیوں بنا رکھی ہے؟ اب ام دردا کہنے لگی کہ اے سلمان فارسی، آپ کے دوست، آپ کے ساتھی ابو دردا کو تو سوائے روزہ رکھنے کے اور رات میں نماز پڑھنے کے کوئی اور کام ہے نہیں، ان کو اپنی بیوی بچے سے کوئی مطلب تو ہے نہیں، میں کس کے لیے سجو دھجو، کس کے لیے میں اچھے کپڑے پہنوں، کس کے لیے میں بالوں میں کنگھی کروں؟ حضرت سلمان فارسی سمجھ گئے کیا ماجرا ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ نے جب گھر میں آئے، دوپہر کا ٹائم تھا، حضرت ابو دردا نے کھانا پیش کیا۔ سلمان فارسی نے کہا میں کھانا نہیں کھاؤں گا، میں کھانا نہیں کھاؤں گا جب تک تم میرے ساتھ کھانے میں شریک نہیں ہوں گے۔ کہا کہ میں روزہ ہوں کا روزہ توڑنا پڑے گا، نفلی روزہ تھا کا روزہ توڑنا پڑے گا۔ حضرت سلمان فارسی نے روزہ توڑوایا، دونوں ساتھیوں نے، دوستوں نے مل کے کھانا کھایا۔ رات کا وقت ہوا، عشاء کے تھوڑی دیر کے بعد حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تہجد کی نماز کے لیے کھڑے ہو گئے۔ حضرت سلمان فارسی نے کہا نہیں، ابھی آرام کرو، ابھی سو جاؤ۔
جب آدھی رات گزر گئی پھر حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تہجد کی نماز کے لیے کھڑے ہوئے، حضرت سلمان فارسی نے کہا نہیں ابھی آرام کرو۔ جب رات کا آخری پہر ہوا تو حضرت سلمان فارسی نے حضرت ابو دردہ کو اٹھایا، کہا اب اٹھو، اب تہجد کی نماز کا وقت ہے، اور دونوں دوستوں نے ساتھ میں مل کے تہجد کی نماز پڑھی۔ جب دونوں نے نماز پڑھ لی تو حضرت سلمان فارسی نے حضرت ابو دردہ سے کہا کہ دیکھو میرے بھائی، اِنَّا لِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَإِنَّ لِعَيْنِكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَإِنَّ لِرَبِّكَ عَلَيْكَ حَقًّا، کہا کہ دیکھو تمہاری بیوی کا بھی تمہارے اوپر حق ہے، تمہاری آنکھوں کا بھی تمہارے اوپر حق ہے، تمہاری باڈی کا، تمہارے بدن کا بھی تمہارے اوپر حق ہے، اور تمہارے رب کا بھی تمہارے اوپر حق ہے۔ یہ کہیں عقل مندی کی بات نہیں ہے کہ رب کا حق ادا کیا جائے، بیوی کا حق ادا نہ کیا جائے، آنکھوں کا حق مار لیا جائے، جسم کا حق مار لیا جائے، سب کو اس کا حق دیا جائے۔ حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ پورا واقعہ جب اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا تو اللہ کے نبی نے فرمایا صدق سلمان، سلمان فارسی نے بالکل صحیح کہا ہے۔ تو ناظرین کرام، زندگی کا مقصد عبادت ہے، لیکن عبادت کا یہ مطلب نہیں ہے کہ انسان صرف نماز پڑھے، انسان اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے مطابق، طریقے کے مطابق اگر زندگی گزارے تو زندگی کے تمام کام عبادت ہیں۔ ناظرین کرام، آج ہم کہاں جا رہے ہیں؟ آج ہم اپنی زندگی کے مقصد سے ہم غافل ہیں۔ انسان دنیا کمانے اور دنیا کو بہتر بنانے کی جد و جہد میں لگا ہے، آخرت کی کوئی تیاری نہیں کر رہا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا، میرے بندے اللہ نے تجھے جو کچھ دیا ہے اس میں آخرت کی تیاری کر اور اپنے دنیا کے حصے کو نہ بھول۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دنیا کے حقوق سے غافل ہونے کی تعلیم نہیں دیتا، مگر ہم دنیا کے پیچھے اتنا لگ جائیں کہ آخرت کو بھول جائیں۔ ناظرین کرام، یہ اپنے مقصد حیات کو فراموش کرنا ہے۔ آج کتنے انسان ایسے ہیں، کتنے مسلمان ایسے ہیں جو اپنے مقصد حیات سے غافل ہیں؟ اپنے مقصد حیات سے غافل ہونا، اپنی زندگی کو بے مقصد سمجھنا، یہ کافرانہ سوچ ہے، یہ ایک مومن کی سوچ نہیں ہو سکتی۔ اللہ تعالیٰ نے کفار کو مخاطب کر کے فرمایا افحسبتم انما خلقناکم عبتا وانکم الینا لا ترجعون، اے اللہ کا انکار کرنے والو، آخرت کا انکار کرنے والو، کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ ہم نے تم کو بے مقصد پیدا کیا ہے اور تم ہماری طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے؟ یہ کافر کی سوچ ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر ایمان رکھنے والے کی سوچ ہو ہی نہیں سکتی کہ وہ زندگی کو بے مقصد سمجھے۔ ایحسب الانسان ان یترک سدا، کیا انسان یہ سمجھتا ہے کہ اسے بے مقصد پیدا کیا گیا ہے؟ الم یکن نطفۃ من منی یمنا، کیا انسان وہ وقت بھول گیا جب وہ منی کا ایک قطرہ تھا؟ الم یکن نطفۃ من منی یمنا ثم کان علقۃ فخلق فسوا، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے جمع ہوا خون بنایا، پھر اسے انسان بنایا اور اس کی مکمل شکل و صورت بنائی۔ انسان اپنے مقصد حیات سے غافل ہو جائے، یہ ایک مومن کا کردار نہیں ہے۔ ناظرین کرام، یہ زندگی ہمیں اس لیے ملی ہے تاکہ ہم اپنے حقیقی مقصد حیات کو پورا کریں، ہم اللہ کی رضا کے مطابق اپنی زندگی گزاریں، ہم آخرت کی تیاری کریں۔ اور یاد رکھیں ناظرین کہ یہ مہلت ہمیں صرف موت تک ملے گی، جب ہم مر جائیں گے مہلت ختم، اب اس کے بعد ہم لاکھ پچھتائیں پچھتانے سے پھر ہمیں یہ زندگی دوبارہ ملنے والی نہیں ہے۔ اسی زندگی میں ہمیں اپنے مقصد حیات کو پورا کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں 18ویں پارے میں نقشہ کھینچا ہے، ایک انسان جو اپنی زندگی کے مقصد سے غافل رہتا ہے مرنے کے بعد اس کا کیا حال ہوتا ہے۔ فرمایا حتی اذا جاء احدہم الموت قال رب ارجعون، جب موت آ جاتی ہے تو اللہ کا نافرمان آدمی، اللہ سے بغاوت کرنے والا انسان یہ کہتا ہے رب ارجعون، اے اللہ مجھے تو دنیا میں دوبارہ لوٹا دے، مجھے تو دنیا میں واپس جانے کا موقع دے دے، مجھے تو ایک مہلت اور دے دے۔ اللہ فرماتا ہے لعلی اعمل صالحا فیما ترکت، مرنے کے بعد دوبارہ دنیا میں آنے کی تمنا کرنے والا یہ تمنا کیوں کرتا ہے؟ یہ تمنا اور یہ آرزو کیوں کرتا ہے؟ یہ اس لیے کرتا ہے تاکہ لعلی اعمل صالحا، میں اور نیک عمل کر سکوں، نیک عمل کر سکوں، عمل صالح کر سکوں، اس کے لیے وہ دوبارہ دنیا میں جانا چاہتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کلا، کبھی نہیں، بالکل نہیں، اب تمہیں دوبارہ دنیا میں جانے کا ٹائم ملنے والا نہیں ہے۔ انہا کلمۃ ہوا قائلہا ومن ورائہم برزخ الی یوم یبعثون، میرے بندے یہ تو تیری زبان سے نکلنے والا ایک جملہ ہے،
تو تیرا یہ جملہ کبھی پورا ہونے والا، تیری یہ تمنا کبھی پوری ہونے والی نہیں ہے، اب تو تو برزخ کی زندگی گزارے گا، اب قیامت تک تجھے برزخ میں اپنے عمل کے اعتبار سے رہنا ہے۔ فَإِذَا نُفِقَ فِي الصُّورِ، اور جب قیامت کے دن سور پھونکا جائے گا، اللہ فرماتا ہے فَإِذَا نُفِقَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ، قیامت کے دن جب سور پھونک دیا جائے گا تو کوئی رشتہ داری تمہارے کام نہ آئے گی، کوئی رشتہ داری کام نہ آئے گی، بھائی بھائی کا پرسان حال نہ ہوگا، اولاد اپنے ماں باپ کے کام نہ آئے گی، ماں باپ اپنی اولاد کے کام نہ آئیں گے، زندگی بھر ساتھ دینے والی بیوی آپ کا ساتھ چھوڑ دے گی، کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا۔ فَمَن ثَقُلَت مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اللہ فرماتا ہے جس کے نیکیوں کا پلڑا قیامت کے دن بھاری ہو جائے گا، گناہوں کے مقابلے میں نیکیوں کا پلڑا جس کا بھاری پڑ جائے گا وہی کامیاب ہوگا۔ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ، اور جس کی نیکیوں کا پلڑا ہلکا ہو جائے گا، گناہوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا، اللہ فرماتا ہے وہی لوگ تو خسارہ اٹھانے والے ہیں، وہی لوگ تو نقصان اٹھانے والے ہیں، فی جہنم خالدون، وہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے۔ تلفح وجوہہم النار، دنیا کے اندر انسان اپنے چہرے کو خوبصورت بنانے کے لیے کتنے انتظام کرتا ہے، کتنے سامان تیار کرتا ہے، لیکن اللہ فرماتا ہے میرے نافرمانی کرنے والے بندوں کے چہرے جہنم کی آگ میں جھلسا دیے جائیں گے۔ تلفح وجوہہم النار، جہنم کی آگ ان کے چہروں کی خوبصورتی کو ختم کر دے گی، وہم فیہا کالحون، اور وہ بالکل کالے کلوٹے ہو جائیں گے، بدصورت ہو جائیں گے۔ اس کے بعد رب العالمین اپنے ان نافرمان بندوں سے جنہوں نے زندگی کے مقصد کو بھول بیٹھے تھے، جو ان سے سوال کرے گا، الم تکن آیاتی تتلا علیکم فکنتم بہا تکذبون، میرے بندو کیا میری آیتیں تمہارے اوپر پڑھی نہیں جاتی تھیں، کیا میرا قرآن تمہارے سامنے پڑھا نہیں جاتا تھا، تم میرے قرآن کو میری آیتوں کو جھٹلایا کرتے تھے، تم میری نشانیوں کو جھٹلایا کرتے تھے۔ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين، وہ کہیں گے اللہ ہم بدبخت ہو گئے تھے، ہم بد نصیب تھے، ہم نے تیرے کلام کو سنا ہم ایمان نہیں لائے، ہم نے تیری آیتوں کو سنا ہم نے اپنی زندگی کو نہیں سدھارا، اے اللہ ہم گمراہ ہو گئے تھے، ربنا اخرجنا منہا، اے اللہ تو ایک بار ہمیں جہنم سے نکال دے، ایک بار تو ہمیں موقع دے دے، فَإِنْ عُدْنَا فَإِنَّا ظَالِمُونَ، اگر دوبارہ ہم نے وہی حرکت کی تو اے اللہ تو جو سزا دے گا ہمیں منظور ہے، بس ایک موقع ہمیں دے دے۔ لیکن اللہ فرمائے گا اِقْسَوْا فِيهَا، اے جہنمیوں اب تمہیں اسی جہنم میں رہنا ہے، وَلَا تُكَلِّمُونَ، اب تم مجھ سے بات بھی مت کرو۔ ناظرین کرام، وہ دن آنے کے پہلے آخرت کی تیاری کر لیجئے کہ جس دن اللہ تعالیٰ یہ کہہ دے وَلَا تُكَلِّمُونَ، مجھ سے بات نہ کرو، کم سے کم آج اللہ رب العالمین نے ہمیں یہ موقع دیا، مجھ سے بات کر سکتے ہیں، اپنے گناہوں کی معافی مانگ سکتے ہیں، اپنی غلطیوں پر شرمندہ ہو سکتے ہیں، اس کے سامنے گڑ گڑا سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، دنیا کے سب سے عقل مند لوگ وہی ہیں جو اپنے مقصد حیات کو سمجھ لیں، جو زندگی کے مقصد کو سمجھ لیں۔ اللہ تعالیٰ سورہ آل عمران کے اندر کہتا ہے اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِّأُولِي الْأَلْبَابِ، زمین و آسمان کی تخلیق کے اندر، کائنات کے اندر عقل مند لوگوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں۔ اب عقل مند کون لوگ ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، عقل مند وہ لوگ ہیں، دانش مند وہ لوگ ہیں جو کھڑے ہو کر بھی اپنے مالک کو یاد کرتے ہیں، لیٹ کر کے بھی اپنے مالک کو یاد کرتے ہیں، پہلوؤں کے بل بھی اپنے مالک کو یاد کرتے ہیں۔ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور زمین و آسمان کی تخلیق پر غور کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کائنات کیوں بنائی ہے، کیا مقصد ہے اس کائنات کا۔ جب وہ غور کرتے ہیں، جب وہ غور کرتے ہیں تو اس نتیجے پر پہنچتے ہیں، ربنا ما خلقت هذا باطلا، اے اللہ تو نے یہ کائنات تو بیکار نہیں بنائی ہے، اے اللہ یہ دنیا، یہ زمین، یہ آسمان تو نے بیکار نہیں بنایا ہے، سبحانکا، اے اللہ دنیا میں ایک انسان بھی کوئی کام بیکار نہیں کرتا ہے، اے اللہ تو خالق کائنات ہے، تو مالک ارض و سما ہے، تو نے یہ کائنات بے مقصد نہیں بنائی ہے، تو ہر عیب سے پاک ہے،
ہر کمی سے تو پاک ہے، اے اللہ تو ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لے۔ محترم ناظرین، قرآن کریم کی یہ آیات بتا رہی ہیں کہ انسان جو اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھ جائے، اللہ کی نظر میں وہی عقل مند ہے۔ دنیا کی چکا چوند، دنیا کی رنگینیوں میں اتنے نہ ہم گم ہو جائیں کہ اپنے مالک کو بھول جائیں۔ اور یاد رکھے ناظرین، جو انسان جس مقصد کے لیے زندگی گزارتا ہے، اللہ تعالیٰ اسی مقصد کے لیے اس کی راہیں آسان کر دیتا ہے۔ جو آخرت کی تیاری کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے آخرت کی راہیں آسان کر دے گا۔ جو صرف دنیا کے بارے میں سوچے گا، اللہ دنیا کی تو دولت دے دے گا لیکن آخرت اس کو نہیں دے گا۔ تو آخرت کی تیاری کیجیے ناظرین کرام۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کل یعمل علی شاکلتہ، اے نبی آپ فرما دیجئے کہ دنیا میں ہر انسان اسی اعتبار سے عمل کرتا ہے جیسا اس کا مقصد ہوتا ہے۔ مقصد آپ جس کو بنائیں گے، ٹارگٹ جس کو بنائیں گے، اسی کے حساب سے آپ کا عمل ہوگا۔ جو انسان اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھ جائے، اپنے مقصد حیات کو سمجھ جائے، رب العالمین اسے سکون کی دولت دیتا ہے۔ آج دنیا میں کروڑوں لوگ ہیں جن کے پاس گاڑی ہے، بنگلہ ہے، نوکر ہے، چاکر ہے، کیا نہیں ہے، سکون نہیں ہے۔ وہ سکون کہاں ملے گا؟ وہ اپنی زندگی کے مقصد کو جو سمجھ جائے، اپنے مالک سے لو لگا لے، اس کو سکون ملے گا۔ اللہ فرماتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اے سکون کی تلاش کرنے والو، اے سکون کے پیچھے بھاگنے والو، آؤ میں بتاتا ہوں سکون کہاں ملے گا۔ سکون تمہیں اپنے خالق، اپنے مالک کے ذکر میں ملے گا، اپنے مولا کی یاد میں ملے گا، اپنے رب کی یاد میں ملے گا۔ زندگی کا مقصد جو سمجھ جائے، اس کی آخرت بھی بن گئی اور اس کی دنیا بھی سنور گئی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دنیا بھی خوشگوار ہو جائے اور آخرت کی زندگی بھی آپ کی بہتر ہو جائے، تو ناظرین اپنے مقصد حیات کو، یعنی اپنے مالک کی توحید، اس کی عبادت، اس کی رضا کے مطابق کام کرنے کو اپنی زندگی کا شیڈول بنا لیجیے، عادت بنا لیجیے، آپ کی دنیا بھی سنور جائے گی۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے 14ویں پارے میں کہتا ہے من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، جو بھی ایمان والا ہے اور نیک عمل کرنے والا ہے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، مرد ہو یا عورت ہو، اگر ایمان والا ہے اور نیک عمل کرنے والا ہے، رب العالمین وعدہ فرما رہا ہے فلنحيينه حياة طيبة، ہم اسے پاکیزہ زندگی دیں گے، ہم اسے خوشگوار زندگی دیں گے، اس کی زندگی بہترین بن جائے گی۔ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور آخرت میں اس کے ایک ایک عمل کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ ناظرین کرام، دنیا بھی سنور جائے گی، آخرت بھی سنور جائے گی۔ مقصد حیات اللہ کی توحید، اللہ کی عبادت، اللہ کی رضا کو بنا لیجیے۔ آئیے ہم اللہ سے دعا کریں، رب العالمین ہمیں اپنی زندگی کے حقیقی مقصد کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کتنے لوگ ہیں دنیا میں جن کی زندگی بس گزر رہی ہے، کوئی ٹارگٹ نہیں، کوئی منزل نہیں، کوئی مقصد نہیں، لیکن ایک مومن کا مقصد ہے، ایک مومن کا ٹارگٹ ہے کہ اس کا رب اس سے راضی ہو جائے۔ ناظرین، ہم چھوٹے موٹے سفر کرتے ہیں، تیاری کرتے ہیں، لیکن ہم سفر آخرت کی تیاری نہیں کرتے، جبکہ ہم میں سے ہر انسان کو مرنا ہے، مر کے اپنے رب کے پاس جانا ہے اور آخرت کا سفر طے کرنا ہے۔ اس آخرت کے سفر کی تیاری کیجئے، اپنے زندگی کے مقصد کو سمجھیے، اللہ کی رضا میں اپنی زندگی گزاریے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ رب العالمین ہمیں ان کاموں کی اور ان اعمال کی توفیق دے جن سے اللہ رب العالمین راضی ہوتا ہے، جن سے اللہ محبت کرتا ہے۔ جب تک اللہ ہمیں دنیا میں زندہ رکھے، ایمان پر زندہ رکھے، اور خاتمہ ہمارا ایمان پر ہو۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔